لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں بات کرتے ہیں ایک تابعی کی، اور تابعی کون ہوتے ہیں؟ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے براہ راست صحابہ کرام سے علم دین حاصل کیا ہو، صحابہ کرام کی صحبت جن کو نصیب ہوئی ہو، وہ تابعی ہوتے ہیں. سو جس تابعی کا آج ہم ذکر کر رہے ہیں، یہ مشہور ہیں طاؤس کے نام سے، یہ مشہور ہیں طاؤس کے نام سے. ان کا نام طاؤس نہیں تھا، اور بہت ہوا تو کوئی آپ سے کہہ دے گا طاؤس بن کیسان. ان کا اصل نام بھی بتاتا ہوں آپ کو، پہلے کچھ ان کے بارے میں بتا دوں کہ حضرت طاؤس بن کیسان رحمت اللہ علیہ کا جو زمانہ ہے، یہ وہی زمانہ ہے کہ جب حجاج ابن یوسف جیسے ظالم و جابر لوگ گورنر تھے. تو یہ اس زمانے کے لوگ ہیں. تو حضرت طاؤس بن کیسان کا زیادہ تر واسطہ حجاج بن یوسف سے تو نہیں پڑا، اس کے بھائی سے پڑا جس کا نام تھا محمد بن یوسف ثقفی. تو حضرت طاؤس بن کیسان ان مبارک ہستیوں میں سے تھے جو بہت متقی، پرہیزگار اور ایمان والے تھے. مسجد نبوی کے اندر صحابہ اکرام کی جماعت تیار ہوئی تھی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تربیت یافتہ لوگ ہیں. اس جماعت نے جو شاگردوں کی جماعت تیار کی، تو ان میں سے ایک شاگرد حضرت طاؤس بن کیسان بھی ہے. انہوں نے ہمیشہ اپنے اساتذہ کرام کی اتباع کی، اور صحابہ کرام کی بہت سی صفات ان میں پیدا تھی. علماء کرام اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ ہوا رسوخ الایمان، کہ اللہ کی ذات پر ایمان کامل اور پختہ یقین رکھنے والا شخص، وصدق اللہجہ اور بات کا سچا، اور فانی دنیا اور اس کی چیزوں سے دل نہ لگانے والا، ہر لمحہ اور ہر وقت اللہ کی رضا کی فکر کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، کوئی کام ایسا نہ کروں کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہو، اسی طرح حق بات کہنے والا، اس میں کسی سے نہیں جھجکنے والا، کسی کی پرواہ نہیں کرنے والا چاہے کتنی بڑی قربانی دینی پڑے. یہ وہ مبارک صفات تھیں جو ان کو اپنے اساتذہ کرام سے ملی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام نے سیکھا، اور پھر یہ آگے تعلیم دی ان تابعین کو، اور پھر دیکھیں کیسے موتی آگے نکلے. ان کا نام دراصل تھا ذکوان، ذال کاف واو الف نون، ذکوان، ذکوان بن کیسان، لیکن مشہور ہوئے طاؤس کے نام سے. اور انہیں یہ لقب اس بنا پر دیا گیا کہ حقیقت میں وہ اپنے دور میں تمام علماء و فقہاء میں ایک اونچا اور اعلیٰ مقام رکھتے تھے، علم فقہ کے بہت بڑے ماہر تھے. اب آپ کہیں گے کہ طاؤس کیا ہوتا ہے؟ طاؤس ایک پرندہ ہوتا ہے، عربی زبان میں مور کو طاؤس کہتے ہیں. جس طرح تمام پرندوں میں مور اپنے حسن و جمال کی وجہ سے ایک الگ حیثیت رکھتا ہے، اسی طرح یہ باعتبار علم فقہ میں ایک الگ حیثیت رکھتے تھے. حضرت طاؤس بن کیسان رحمت اللہ علیہ رہنے والے تو یمن کے تھے، اور ان دنوں یمن میں جو گورنر تھا وہ حجاج بن یوسف کا بھائی محمد بن یوسف ثقفی تھا. حجاج بن یوسف کا بھائی محمد بن یوسف ثقفی. حجاج بن یوسف نے سارے علاقے میں روب و دبدبا اور شان و شوکت قائم ہو جانے کے بعد اپنے بھائی محمد بن یوسف کو یمن کا گورنر مقرر کر کے بھیجا. اس میں اپنے بھائی حجاج کی بہت سی برائیاں تھیں، لیکن خوبی کوئی نہ تھی. پرلے درجے کا ظالم جابر آدمی تھا. ایک آدھ واقعہ اس کا آج شیئر کرتا ہوں، پھر ایک آدھ واقعہ اگلے درس میں شیئر کر دیتا ہوں. تو یہ واقعہ ہے کہ سردیوں کا موسم، ایک دن صبح سویرے حضرت طاؤس بن کیسان اور ایک اور تابعی ہیں، ان کا تعلق بھی یمن سے ہے، وہ علماء یہود میں سے تھے، پھر حضرت عمر کے زمانے میں اسلام لائے اور پھر بہت ہی مشہور تابعی ہوئے، حضرت وہب ابن منبہ. ان کا نام بھی آپ نے پہلے سنا ہوگا کئی دروس میں. تو حضرت طاؤس بن کیسان حضرت وہب ابن منبہ کے ہمراہ یمن کے گورنر محمد بن یوسف ثقفی کے پاس گئے تاکہ اس کو کچھ واعظ کریں، کچھ نصیحت کریں تاکہ یہ ہدایت پر آئے. تو محل پہنچے تو دیکھا او ایک جمع غفیل ہے، بہت سارے لوگ اس کے سامنے بیٹھے. حضرت طاؤس نے آتے ہی واعظ و نصیحت شروع کر دی.
گورنر نے اپنے دربان کو حکم دیا کہ ایسا کرو، ایک قیمتی اور بہترین قسم کی شال لے کر آؤ اور اس وائز نصیحت کرنے والے مہمان کے کندھوں پر ڈال دو۔ دربان نے ایسا ہی کیا، ایک قیمتی عالی شان لے کے آ کے شال ان کے کندھوں پر ڈال دی۔ لیکن حضرت جو ہے وہ وعظ و نصیحت کرتے رہے اور کرنے کے دوران اپنے کندھوں کو ایسے اچکاتے رہے، جھٹکتے رہے، یہاں تک کہ وہ شال آہستہ آہستہ کندھوں سے سرکتی ہوئی نیچے گر گئی۔ اور پھر آپ نے اپنا وعظ ختم کیا اور اسے وہیں چھوڑ کر دربار سے باہر نکل آئے اور اسے دیکھا تک نہیں، گویا کہ اس کو دیکھنا، اسے اپنے پاس رکھنا آپ کو سخت ناگراں بالکل برا محسوس ہو رہا ہے، بہت ہی آپ کے اوپر جو نا گراں گزر رہا ہے، ناگوار گزر رہا ہے، گراں گزر رہا ہے۔ آپ باہر آ گئے، گورنر کے چہرے کا رنگ جو ہے وہ غصے کی وجہ سے وہ سرخ ہو گیا، لیکن اب کیا کرے، اب سب کے سامنے تو عالم دین ہے، اتنا بڑا اس کو کیا کہہ سکتا تھا۔ جب حضرت طاؤس اور ان کے ساتھی مجلس سے باہر آ گئے تو اس وقت ان کے ساتھ جو ہے حضرت وہاب ابن مربع تھے، انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھو، آپ یہ قیمتی شال تھی، تحفہ تھا، قبول کر لیتے، کیا جاتا ہے آپ کا؟ بھائی گورنر کو غصہ دلانا ضروری ہے، باہر آتے بیچتے اس کو، غریبوں مسکینوں کا فائدہ ہو جاتا، ان کی مدد کر دیتے، تو بظاہر تو دیکھے نا کتنا اچھا مشورہ ہے۔ لیکن حضرت طاؤس بن کیسان کا آپ علم کے ساتھ ساتھ فراست دیکھیں، انہوں نے کہا تم مجھے کیسا مشورہ دے رہے ہو؟ لولا اننی خشیت ان یقول العلماء من بعدی ناخذ کما اخذ طاؤس، جو تم مجھے مشورہ دے رہے ہو اس پر اگر میں نے عمل کر لیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آنے والے دنوں میں علماء تک میری یہ مثال پہنچے اور وہ میری مثال دے دے کر ان امیروں سے تحفے اینٹتے رہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اگر آج میں اسے قبول کر لیتا اور فقراء اور مساکین میں تقسیم بھی کر دیتا تو کل علماء اپنے حکمرانوں سے تحفے قبول کرنے کے لیے یہ دلیل پیش کرتے کہ طاؤس بھی تو تحفے لیا کرتا تھا، لیکن وہ خدا نہ کرے فقراء اور مساکین میں تقسیم نہ کرتے اور خود استعمال کرتے، وجہ مجھے بتاتے لوگوں میں اپنی عزت بچانے کے لیے، تو گناہ کا ذریعہ تو میں بنتا نا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دیکھیں جناب، تقویٰ ہے ان لوگوں کا، ہمارے ہاں تو جو آیا آن دے بھائی آن دے۔ ہمارے ایک استاد صاحب تھے، وہ ایک چھوٹا سا لطیفہ سناتے تھے، کہتے تھے بیٹا یہ مولوی جو ہے نا، ان کا میں تمہیں بتاؤں کچھ ایسا حساب کتاب ہے کہ اگر یہ ڈوب بھی رہے ہوں اور ان سے کوئی کہنا کہ بھائی ہاتھ دو تو یہ ہاتھ نہیں دیتے، اگر ان سے کوئی کہے کہ بھائی ہاتھ لو تو پھر یہ اس کا ہاتھ لے لیں گے، یہ دینے والے لوگ نہیں ہیں، ان کو لینا معلوم ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اب آپ کہیں گے کہ بھئی ان مولویوں کی اگزامپل انہوں نے کیوں دی، عام آدمی کی کیوں نہیں دی؟ ہم بھی یہی سوچتے تھے، اس کی وجہ یہ تھی کہ بھائی یہ تو بظاہر دین کا پاسبان ہے نا، اسے تو احتیاط کرنی چاہیے، یہ خود اتنا گر گیا ہے تو باقی لوگوں کو کیا کہنا۔ بہرحال یمن کا جو گورنر تھا نا، محمد بن یوسف، اسے اس بات میں بڑی اپنی توہین محسوس ہوئی، اس نے کہا میں بدلہ ضرور لوں گا۔ تو اس نے کیا کیا کہ اپنے پاس ایک بڑا تیز چالاک قسم کا آدمی تھا، اس کو بلایا، کہنے لگا بھی دیکھو، امدی ہذہ سرہ الى طاؤس ابن کیسان، کہ یہ جو میرے پاس دیناروں کی تھیلی ہے نا، اس کو طاؤس ابن کیسان کے پاس لے جاؤ اور ایسا کرو کہ وحتل علیہ فی اخذہ، اور اس کو مجبور کرو کہ وہ اپنے پاس رکھ لے، کوئی انکار کی صورت نہ چھوڑنا، اگر تم اس مشن میں کامیاب ہو گئے تو پھر اس کے بعد میں تمہیں اپنے مقربین، اپنے قریبی لوگوں میں، ساتھیوں میں بھی شامل کروں گا اور تمہیں بہت انعام و اکرام بھی دوں گا۔ تو وہ شخص تھیلی لے کر اس بستی کی طرف روانہ ہو گیا جس میں حضرت طاؤس رہا کرتے تھے۔ اس بستی کا نام تھا جند، یہ یمن کے دارالحکومت صنعاء کے قریب ہی واقع تھی۔ یہ شخص وہاں پہنچا، حضرت طاؤس کے پاس حاضر ہوا اور عرض کیا کہ جناب والا، گورنر نے آپ کے لیے کچھ رقم جو ہے بطور تحفہ بھیجی ہے، اسے قبول فرما لے۔ آپ نے بڑی بے نیازی سے کہا بھائی مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، لے جاؤ۔ اس نے تھیلی دینے کے لیے ہر حربہ اختیار کرنے کی کوئی، لیکن آپ اس کو مسلسل منع کرتے رہے، انکار کرتے رہے۔ اب وہ بڑا پریشان کہ واپس لے جاؤں تو انعام بھی مارا جاتا ہے، مقرب ہونا بھی مارا جاتا ہے، بڑا پریشان کروں تو کیا کروں۔ تو وہ بس اس انتظار میں تھا کہ کوئی موقع ملے کہ حضرت طاؤس ابن کیسان کسی کام سے اٹھے، تو اس نے چھپ کر تھیلی جو ہے دیوار میں بنی ہوئی ایک چھوٹی سی الماری میں رکھی اور چلا گیا۔
اور گورنر کو جا کے کہہ دیا کہ طاؤس نے جو تھیلی دی تھی آپ نے اشرفیوں کی اسے قبول کر لیا ہے۔ اوہ یہ خبر سن کے بڑا خوش ہوا۔ اس نے کہا آپ پھنسا نا میرے جال میں، اب پوچھوں گا میں اس سے کہ تیری بے نیازی کدھر گئی، یا دربار میں اپنے تقوی کا ڈھونگ رچاتا ہے اور وہاں میری تھیلی بڑی آرام سے قبول کر لی، اب بتاتا ہوں میں اسے، اب اس کا راز فاش کروں گا۔ چند دن گزر گئے تو دربار کے دو قابل اعتماد کارندوں کو اس نے بلایا اور کہا کہ دیکھو طاؤس کے پاس جاؤ اور یہ ساتھ اس بندے کو بھی لے جاؤ، اور جو پہلے انہیں تھیلی دی تھی کہنا کہ یہ جو آپ کو تھیلی دی گئی ہے یہ غلطی سے دی گئی ہے، یہ تھیلی کسی اور کے لیے تھی، تو اب آپ وہ تھیلی واپس کر دیں۔ تو جب یہ لوگ وہاں پہنچے تو حضرت طاؤس سے کہنے لگے کہ انا رسول الامیر، چند دن پہلے گورنر کی طرف سے ایک امیر ایک رسول آیا تھا، ایک قاصد آیا تھا، اس نے دیناروں کی ایک تھیلی غلطی سے آپ کے پاس دے دی تھی، اور وہ دراصل آپ کے لیے تھی نہیں، وہ کسی اور کے لیے تھی، تو وہ قاصد سے غلطی ہو گئی، تو ایسا کریں کہ تو وہ برائے مہربانی لوٹا دیں تاکہ اس کا جو اصل مقام ہے ہم وہاں تک پہنچا دیں۔ وَنَحْمِلْهُ إِلَىٰ صَاحِبِهِ، حضرت طاؤس نے فرمایا مَا أَخَذْتُ مِنْ مَالِ الْأَمِيرِ شَيْئًا، میں نے کوئی تھیلی ویلی نہیں لی تو لوٹاؤں کیا، جب میں نے لی نہیں تو لوٹاؤں کیا۔ تو دونوں نے بھائی ایک زبان کہا کہ بھائی دیکھیں آپ نے چند دن پہلے ایک تھیلی لی تھی اور یہ شخص آپ کو تھیلی دینے آیا تھا، یہ گواہ ہے اس کا۔ حضرت طاؤس نے اس کی طرف دیکھا اور اس سے پوچھا هَلْ أَخَذْتُ مِنْكَ شَيْئًا، بتاؤ کیا میں نے تم سے کوئی چیز لی تھی؟ اب جناب انہوں نے جب دیکھا نا، انہوں نے اس شخص نے حضرت طاؤس کی طرف، تو اس پہ تو کپ کپی تاری ہو گئی، آخر جھوٹ ہے نا، کپ کپی تاری ہو گئی، اور کہنے لگا کلا ہرگز نہیں، وَإِنَّمَا وَضَعْتُ الْمَالَ فِي هَذِهِ الْكُوَّةِ فِي غَفْلَةِ مِنْكَ، بلکہ میں نے آپ سے چھپ کر اس الماری میں رکھ دیا تھا انعام کی لالچ میں، اور میں نے جا کر گورنر سے کہہ دیا تھا کہ آپ نے تھیلی لے لی ہے، آپ کا اس میں کوئی قصور نہیں، یہ میری ہی غلطی ہے جس کا میں کھلے دل سے اعتراف کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا دونکم الکوہ فانظرا فیہا، جاؤ اس الماری میں جا کر دیکھو۔ تو وہ دونوں سرکاری نمائندے جو ہے وہ وہاں چلے گئے، جا کے دیکھا تو الماری میں ایک تھیلی بھی پڑی ہے، اور اتنی بے نیازی سے پڑی ہے کہ اس پہ مکڑی نے جالا بن رکھا ہے۔ انہوں نے وہ تھیلی اٹھائی اور گورنر کے پاس واپس لے آئے اور سارا قصہ گورنر کو سنایا۔ وہ یہ سن کر حیران رہ گیا اور سمجھ گیا کہ حضرت طاؤس آخرت کے سچے طالب ہیں، کہ ان کی دنیا کی زندگی بھی اصل آخرت کے لیے ہی ہے، دنیا کی چند روزہ زندگی سے انہوں نے اپنا دل ہٹا لیا ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں اور ہم سنتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ آپ یہ 1400 سال پرانے 1300 سال پرانے قصے کیوں سناتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے تاکہ شاید کوئی ہماری ہدایت کا سامان ہو جائے، شاید کسی کو کسی کا کوئی قصہ اثر کر جائے۔ یہ اچھے لوگ تھے، یہ قرون اولا کے لوگ تھے، یہ صحابہ کی تربیت یافتہ لوگ تھے، جن کی تربیت صحابہ نے اپنے ہاتھوں سے کی تھی، اور صحابہ کی تربیت میرے پیارے نبی نے اپنے ہاتھوں سے کی تھی، اپنے مبارک ہاتھوں سے کی تھی۔ تو صحابہ کرام کی تربیت یافتہ یہ تابعین، ان کی زندگیاں بھی مشعل راہ ہیں، بہت پیارے لوگ، بہت خوبصورت لوگ، ان کی زندگیوں میں ایسے ایسے موتی ہیں کہ بندہ کہتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ تو ایک جماعت تھی نا، اب تو دنیا میں ڈھونڈے سے بھی ایک آدمی ایسا نہیں ملتا، اور وہ تو پوری کے پوری جماعت ہی ایسی تھی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر کے بڑے بڑے وقت کے صفاقوں کے آگے کھڑے ہو جاتے تھے، چاہے وہ حجاج ابن یوسف ہو، چاہے اس کا بھائی محمد ابن یوسف ہو، چاہے وہ ملعون یزید بن معاویہ ہو، چاہے کوئی ہو، چاہے مروان ہو، چاہے عبد الملک ابن مروان ہو، کوئی ہو، وہ پھر یہ نہیں دیکھتے تھے کہ آگے ظالم ہے جابر ہے، وہ حق کے ساتھی تھے، حق کی بات کرتے تھے۔ اللہ تعالی حق بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق پر ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ حق جو ہے نا کہنا بڑا کڑوا ہوتا ہے میرا بھائی، اور سننے والے کی تو جو حق نہ سننے کا عادی ہونا اسے پھر حق برداشت نہیں ہوتا۔ اللہ تعالی ہم سب کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔
सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।